अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, जब एक शख्स ने रोज़े की हालत में अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर लिया। दोस्तों, वाक़या ये है कि एक मर्तबा एक शख्स अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई है। मैंने रोज़े की हालत में अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी कर ली है, अब मैं क्या करूं? उसके बाद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस शख्स के साथ जो कुछ किया उसके बारे में आप लोग भी जान करके यकीनन बहुत ज़्यादा हैरान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है। आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्यारे दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि रोज़े की हालत में बीवी के साथ हमबिस्तरी करना जायज़ नहीं है, यानी कि रोज़े की हालत में खाना पीना और बीवी से मिलना, जैसा कि ये जायज़ काम है, लेकिन रोज़े की हालत में ये नाजायज़ हो जाता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरे रमज़ान के महीने में बीवी के साथ हमबिस्तरी नहीं कर सकते। आप इफ्तारी के बाद से लेकर के और शहरी करने के बीच तक आप ऐसा कर सकते हो। सिर्फ रोज़े की हालत में आप हमबिस्तरी नहीं कर सकते। एक मर्तबा एक शख्स अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और आकर के बेतहाशा रोने लगा। ये देख कर के आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, तुझे क्या हुआ है? तू क्यों रो रहा है? तो ये सुन करके वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं बर्बाद हो गया हूँ। मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है। अब मुझे पछतावा हो रहा है कि मैंने ये क्या कर दिया। ऐ अल्लाह के नबी, अब मैं अल्लाह के अजाब से डर रहा हूँ। अब आप मुझे कुछ ऐसा फरमा दीजिए जिससे मेरी बख्शिश हो जाए, मेरा ये गुनाह माफ़ हो जाए। ये देख कर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा, ऐ शख्स, तूने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया है जिसकी वजह से तू इतना रो रहा है? ये सुनकर के वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने रोज़े की हालत में अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर ली है, यानी कि मैं रोज़े की हालत में था और मैंने अपनी बीवी से सोहबत कर ली है। ये सुन करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा गमज़दा हो गए और फरमाने लगे, ऐ शख्स, तूने ये क्या कर दिया? क्या तुझे मालूम नहीं कि रोज़े की हालत में बीवी से हमबिस्तरी करना जायज़ नहीं है? ये सुन करके वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे मालूम तो था, लेकिन मैंने अपने नफ्स पर काबू ना कर सका और मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। अब आप मेरे लिए कुछ ऐसा कर दें कि मेरी बख्शिश हो जाए। ये सुनकर के अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, तूने बहुत बड़ा गुनाह किया है, अब तुझे इसका कफ़ारा अदा करना होगा। वो शख्स बोलने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इसके लिए मुझे क्या कफ़ारा अदा करना होगा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, इसके लिए तुझे एक गुलाम आज़ाद करना होगा, यानी कि तुम एक गुलाम को खरीदो और फिर उसे आज़ाद कर दो। तुम्हारे इस गुनाह का यही कफ़ारा होगा। ये सुन कर के वो शख्स हैरान हो उठा और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने खुद अपनी सारी ज़िंदगी लोगों की गुलामी करने में लगा दी है। मुझे तो खुद किसी ने खरीद कर आज़ाद किया है। मैं किस तरह से किसी गुलाम को खरीद कर आज़ाद कर सकता हूँ? या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे पास इतना माल नहीं कि मैं किसी गुलाम को आज़ाद करवा सकूँ। ये सुन कर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
اے شخص چلو کوئی بات نہیں، اگر تم کسی غلام کو آزاد نہیں کروا سکتے تو تم لگاتار 60 روزے رکھ سکتے ہو، مگر یاد رکھنا روزے لگاتار ہونے چاہیے، بیچ میں ایک بھی گیپ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر بیچ میں کوئی ایک روزہ چھوٹ جائے تو پھر سے تمہیں روزے رکھنے ہوں گے۔ اگر تم نے ایسا کر لیا تو تمہارا یہ گناہ اللہ کی بارگاہ میں معاف ہو جائے گا اور تمہاری بیوی تمہارے لیے حلال ہو جائے گی۔ یہ سن کر کے وہ شخص پھر سے حیران ہو اٹھا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرے ایک روزے کا یہ حال ہے، میں ایک دن اپنے نفس کو قابو نہ کر سکا، پھر میں 60 روزے لگاتار کیسے رکھ سکتا ہوں؟ اے اللہ کے نبی، میں یہ کام نہیں کر پاؤں گا، میرے اندر اتنی قوت نہیں ہے، میرے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں 60 روزے رکھ سکوں، آپ اور کچھ فرما دیجئے۔ یہ سن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسکرا دیے اور کہنے لگے، اے شخص اگر تم یہ بھی نہیں کر سکتے ہو تو ہمارے پاس ایک اور راستہ ہے۔ اگر تم کسی غلام کو آزاد نہیں کر سکتے ہو، اگر تم 60 روزے بھی نہیں رکھ سکتے ہو تو تم ایک کام کرو، تم 60 مسکینوں اور غریبوں کو کھانا کھلا دو۔ یہ سن کر کے وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہماری حالت ایسی ہے کہ ہم صبح کھانا کھا لیں تو رات کو بھوکا سونا پڑتا ہے، اور رات کو کھانا کھا لیں تو صبح بھوکا رہنا پڑتا ہے، ہم 60 مسکینوں کو کہاں سے کھانا کھلا پائیں گے؟ یہ سن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شخص اگر تم 60 مسکینوں کو کھانا ایک ساتھ نہیں کھلا سکتے تو ایک مسکین کو ہر روز کھانا کھلاؤ، اس طرح سے 60 دن میں 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو گے، پھر تم جا کر کے اپنی بیوی سے مل لینا، لیکن یاد رکھنا جب تک تم 60 مسکینوں کو کھانا نہیں کھلا لیتے تب تک اپنی بیوی کے پاس نہیں جانا۔ یہ سن کر کے وہ شخص حیران ہو اٹھا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرے پاس ایک وقت کا کھانا نہیں ہے، میں کیسے کھلاؤں گا؟ مجھ سے یہ کام نہیں ہو پائے گا۔ پھر یہ سن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شخص اب تو اور کوئی راستہ نہیں بچا ہے۔ یہ سن کر کے وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ان 3 کاموں کو کرنے کی میری طاقت نہیں ہے، آپ مجھے اور کوئی راستہ بتا دیجئے۔ یہ سن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چلو میں تمہارے لیے چندہ کروا دیتا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کھڑے ہو کر کے صحابہ اکرام سے فرمایا کہ اپنے اس بھائی کی مدد کرو، اس نے ایسا کام کر دیا ہے، اب اس کے پاس کفارہ ادا کرنے کو کچھ نہیں ہے، تم لوگ اس کو پیسوں سے، کھجوروں سے اور کپڑوں سے مدد کرو تاکہ یہ مسکین اور لوگوں میں بانٹ سکے اور اس کا کفارہ ادا ہو جائے۔ پھر یہ سن کر کے سبھی لوگ اٹھے، کسی نے کچھ کھجوریں دیں تو کسی نے کچھ پیسے دیے اور کسی نے کوئی کپڑا دیا، ایسا کرتے کرتے بہت ساری کھجوریں اور مال جمع ہو گیا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ سارا کھجور اور سامان لے جاؤ اور اپنے قبیلے میں، اپنے علاقے میں جو غریب ہیں ان میں بانٹ دو۔ وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرے علاقے میں مجھ سے زیادہ اور کوئی غریب نہیں ہے۔ یہ سن کر کے سارے صحابہ اکرام ہنسنے لگے اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی مسکرانے لگے اور فرمایا، اے شخص اگر ایسی بات ہے تو تم یہ سارا سامان اپنے پاس لے جاؤ، اپنے گھر لے جاؤ، اپنے گھر والوں کو کھلاؤ، اپنے بال بچوں کو کھلاؤ، اپنی بیوی کو کھلاؤ، یہ تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا اور تمہاری بیوی تم پر حلال ہو جائے گی۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، دیکھا آپ نے ہمارا رب کتنا بڑا کریم و رحیم ہے، وہ تو ہمیں بخشنے کے لیے بس ایک بہانہ ڈھونڈتا ہے کہ میں اپنے بندوں کو بخش دوں۔ پیارے دوستو، لیکن آج کل کے مسلمان تو ایسے ہیں کہ جو جان بوجھ کر کے روزہ نہیں رکھتے ہیں، جو جان بوجھ کر کے روزہ چھوڑ دیتے
لیتے ہیں اور گناہوں میں ملوث رہتے ہیں، اپنے رب کی طرف لوٹ کر کے نہیں آتے ہیں، تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ آئیں، اپنے اس رب کی طرف لوٹ کر کے آئیں جو بڑا رحیم و کریم ہے، جو ہمیں معاف کرنے والا ہے۔ بس آپ اس کی بارگاہ میں ایک بار سچے دل سے توبہ تو کر کے دیکھیں، وہ آپ کو ضرور معاف کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے بس میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ کو، ہم کو اور تمام مسلمان کو بخش دے، اس ماہ مبارک مہینے میں ہم سب کی مغفرت فرما دے، ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے اور جنت المکی میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ٹائپ کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔